السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین، چار مصرے عرض کرتا، تاریخ اسلامی اوپر اپنی نظروں ٹھیولے نہ آئیں، مقصد کا گھنون ایلو تیجے بگلا پاؤلے نہ آئیں، غور کرن تاریخ میں پڑھ لو تتا زپنی ہی کر لی، ماضی سو فالودہ کہہ لے مستقبل ازمولے نہ آئیں۔ معزز سامعین، نوایتی ادب سے ایک طالب علم رون کی حیثیت تم کے سامنے ایک غزل چے گنجر اشعار ایک ہوتا، زانون تو والخون تو انجان زیادہ، انسان واٹے آئی سو نادان زیادہ، اللہ چی رحمت پلا ایلی کش دولت، یوں لاگ لے امچے گھر مہمان زیادہ، جے کونی کرو لاگ لہاواز و نصیحت، الٹی کا میں کرتا تے سمان زیادہ، قبرے کڑے فترا کڑے درگاہ کڑے ماگن، زالہ پریشان مسلمان زیادہ، گز گز تے اشے رشد و ہدایت سو نسخہ، والخن امی پڑھیا گا قرآن زیادہ، غیرات چی سازش یا بلو ام چی ماخت، دشمن پلا جک لو بجی ووٹان زیادہ، سما چی نظر آز فقط آش تجھے ور، تو تنز کرو نا خاگا افان زیادہ۔